بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے اپنی ونڈو 10 پر تین طرح کے پاس ورڈ کا یوز کر سکتے ہیں. ایک تو آپ ونڈو جب آپ کرتے ہیں تب آپ ایک پاس ورڈ لگاتے ہیں, اس کے بعد آپ دو اور پاس ورڈ یعنی کہ ایک پن اور تین پاس ورڈ, ایک پن پاس ورڈ آپ ایک پکچر پاس ورڈ اور تیسرا جو ہے پاس ورڈ ویسے جو پاس ورڈ ہوتا ہے وہ لگا. تین طرح سے آپ اپنے پی سی کو سیکیور کر سکتے ہیں ونڈو 10 پر. مجھے 7 اور 8 کا تو نہیں پتا لیکن ان تینوں کو اس کا پتا, اسی لیے میں اسی کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو جسٹ آپ پرسنلائز پر جائیں اور پرسنلائز پر جانے کے بعد آپ کے پاس یہ مختلف طرح سے سیٹنگ ہے. یہاں جسٹ ہوم پر کلک کریں اور اس کے بعد آپ یہ اکاؤنٹ پر کلک کریں. یہ میرے پاس فلی اپ ڈیٹڈ ہے اس ڈیٹ تک یہ ونڈو ہے, اس لیے اس کا تھوڑا بہت انٹرفیس چینج ہو سکتا ہے لیکن جو میتھڈ ہے وہ سیم ہے. تو اس کا جو فرسٹ پاس ورڈ ہے یہ میرے پاس پاس ورڈ ہے, یہاں سے اس کو پاس ورڈ لگا چکے ہیں. لگا لیتے ہیں ونڈو کرتے وقت بھی لگا سکتے ہیں, بعد میں نہیں لگانا تو آپ کی مرضی ہے. تو یہ آلریڈی میں اس کو لگا چکا ہوں, آپ اس کو یہاں سے لگا سکتے ہیں. اس کے بعد دوسرا جو پاس ورڈ ہے وہ یہاں سے پاس پن ہے, پن کے لیے جسٹ مجھے یہ پہلے والا پاس ورڈ یہاں سے انٹر کرنا جو میں نے لگایا, میں یہاں جسٹ انٹر کر رہا ہوں اور اس کے بعد اوکے. اس کے بعد ہمارے پاس کچھ آپشن آ رہے ہیں. اگر آپ کے پاس ونڈو 10 اپڈیٹڈ ہے, فلی اپڈیٹڈ ہے, تو یہ آپ کو کہے گا کہ آپ نے جو سمبلس وغیرہ کا بھی یوز کرنا. اگر اپڈیٹڈ نہیں ہے تو سمپل آپ ڈیجٹ یعنی کہ جو ڈیجٹس ہوتے ہیں 1 2 3 4 یا کچھ بھی وہ یہاں سے انٹر کر کے اس کو اوکے کر کے جو پن لگا سکتے ہیں. لیکن جو بروٹ فورس اٹیک ہوتا ہے وہ ہمیں جو ہے پرابلمس کریٹ, یعنی کہ بروٹ فورس اٹیک آپ کے فوراً اس کو جو ہے ہیک کر سکتا ہے آپ کے ڈیجیٹل نمبر. اگر سمپل یوز کی ڈیجیٹل نمبر اور ڈیجٹس وغیرہ یوز ہوئے ہیں تو ان کو فوراً ہیک کر لیتا ہے اور آپ کا پاس ورڈ اوپن کر سکتا ہے. اس لیے آپ جو ونڈو 10 ہے وہ آپ کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ اگر پن بھی لگائیں تو اس میں بھی جو ہے لیٹرز اور سمبلس وغیرہ کا جو ہے یوز کریں. تو اس لیے ابھی دیکھ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ 1 2 3 4 5 6 کچھ بھی میں جو لگا رہا ہوں یہ 1 2 3 4 5 6 تو یہ مجھے یہ انٹر نہیں کرنے دے گا, کہے گا کہ آپ اس میں جو ڈیجٹس وغیرہ کا بھی یوز کریں. تو اوکے کرتا ہوں. یہ مجھے کہہ رہا ہے کہ پرووائڈ دا پن دیٹ میٹس دا کمپلیکسٹی ریکوائرمنٹس. اس کا مطلب ہے کہ مجھے یہاں کچھ نمبر بھی انٹر کرنے ہوں, یعنی کہ جو الفابیٹس وغیرہ یا سمبلس وغیرہ کا بھی یوز کرنا تاکہ کوئی بروٹ فورس اٹیک کے تھرو بھی میرے پاس ورڈ کو ہیک نہ کر پائے. تو یہ ہمیں ونڈو 10 بالکل ابھی ہمیں جو سیکیورٹی پرووائڈ کر رہی ہے. تو آپ جسٹ اس کو یہاں سے یہ ان چیک ہوگا, اس کو چیک کریں اور چیک کرنے کے بعد یہاں آپ اپنا جو ہے جو پن ہے وہ یہاں سے آپ لگا دیں, جو بھی آپ لگانا چاہتے ہیں اس میں لگائیں اور اس کو بعد آپ اس کو یوز کر لیں. تو ابھی دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کے دو طرح کی چیزیں جو یوز کری ہیں بے فی الحال, یعنی کہ اس میں الفابیٹ بھی میں نے یوز کیا اور نمبرز بھی یوز کیے. تو جسٹ یہاں سے اس کو اوکے کر دوں گا تو یہ میرا پن پاس ورڈ بھی یہاں جو سلیکٹ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کے پاس میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ اولڈ ونڈو ہے آپ نے اپڈیٹ نہیں کی ہوئی تو بیسٹ یہ ہے آپ اس کو اپڈیٹ کریں, کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں نئے فیچر بھی آئے ہیں جن کے بارے میں آپ میرے چینل سے اس کو بھی دیکھ سکتے. اب ہم تیسرا پاس ورڈ پکچر پاس ورڈ, یہاں سے ہم پکچر پاس ورڈ کو سلیکٹ کریں گے. تو ابھی مجھے پہلے والا جو پاس ورڈ تھا وہ لگانا ہوگا, جو اوپر میں نے فرسٹ نمبر پہ جو پہلے پاس ورڈ آلریڈی میں یوز کر رہا ہوں وہ لگاؤں گا. تو اس کو میں یہاں لگاؤں گا تو پھر یہ مجھے کہے گا کہ آپ پکچر پاس ورڈ بھی یہاں لگا سکتے ہیں. تو اب یہاں سے میں چوز پکچر کر لوں گا. آپ تو آپ لوگ اس پکچر کو بھی لگا سکتے ہیں. میں آپ کو اگر آپ اپنے پی سی سے اپنی کوئی پکچر لگانا ہے تو کوئی اور پکچر کوئی بھی اپنی مرضی سے لگانا ہے تو یہاں سے آپ اس پی سی پہ جائیں اور پی سی کے امپورٹ کے یہاں سے اپنی پکچر کوئی بھی آپ کر لیں. اس پہ جسٹ یہاں جس فولڈر میں آپ کی جو پکچر وغیرہ پڑی ہیں آپ جسٹ اس فولڈر کو اوپن کریں اور اپنی لگائیں, یا جو پکچر آپ اپنی مرضی سے لگانا چاہتے ہیں وہ یہاں سے لگا سکتے ہیں. جیسے کہ یہ والی میں پکچر یوز کرنا چاہتا ہوں تو یہ میں نے اوکے کر لی. یہاں سے اس کو اب میں جو ہے پکچر کو یوز کرنا, یوز دس پکچر پر کلک کریں اور یوز کرنے کے بعد آپ کو تین طرح کے اس پر ڈاٹ لگانا. ایک ڈاٹ میں نے یہ لگا دیا, ایک ڈاٹ یہ یہاں پر لگا دیا اور تیسرا ڈاٹ میں نے یہ لگا دیا. اب تو دوبارہ ان کو ریپیٹ کرتا ہوں یہ ڈاٹ تاکہ میرے ڈاٹ جو مجھے یاد رہے کہ میں نے کہاں کہاں ڈاٹ لگایا. اب نیکسٹ ٹائم جب بھی میں سائن ان جو اپنے پی سی کو آن کرنا چاہوں ان تینوں پاس ورڈ میں سے کوئی بھی پاس ورڈ میں یوز کر سکتا ہوں. جب بھی اپنے پی سی کو اسٹارٹ کریں گے آپ ان میں سے کوئی بھی پاس ورڈ جو ہے وہ سلیکٹ کریں. تو اگر آپ سمجھتے ہیں ویڈیو ہیلپ اس کو لائک کیجیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.